أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور خوش باش ہوں گے میں آپ سب لوگوں کو یوٹیوب چینل کے اندر خوش آمدید کہتا ہوں اس یوٹیوب چینل کے اندر ہم اسکالرشپ کے حوالے سے بات کریں گے یہ ہمارا جو یوٹیوب جو ہماری جو ویڈیوز چل رہی ہیں یہ جو سیریز ہوگی یہ اسپیسیفک جو سی ایس سی اسکالرشپ ہیں چائنا کے اندر اس حوالے سے ہوگی کس طرح سے ہم ڈاکومنٹ جو انیشیل ڈاکومنٹ ہوتے ہیں وہ تیار کر سکتے ہیں اس کے بعد کس طرح سے ہم یہ آلریڈی میں ویڈیو بنا چکا ہوں اور کس طرح سے ہم جو ہے نا جو ٹیچرز ہوتے ہیں ان کو ای میلز کرتے ہیں کس طرح کی ای میلز ہونی چاہیے کس وقت ای میلز کرنی چاہیے اور یہ اسپیسیفک ٹاپک ہے جو میں ایک ویڈیو بناؤں گا اس میں بتاؤں گا لیکن آج کی جو ہماری یہ اسپیسیفک ویڈیو ہے اس کے اندر ہم بتائیں گے کہ آپ کا جو میجر ہے جو فیلڈ ہے انجینئرنگ ہے ایگریکلچر ہے بایو ٹیکنالوجی ہے میڈیکل سے ریلیٹڈ ہے جو بھی ہے تو آپ اگر سرچ آؤٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ اس یونیورسٹی کے اندر جو آپ کا جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کو کس طرح سے سرچ آؤٹ کریں گے اور اس کے بعد اس ڈپارٹمنٹ کے اندر جو آپ کے ریلیونٹ ٹیچر ہیں ان کے ساتھ ان کو کس طرح سرچ آؤٹ کر کے ان کو آپ ای میلز کر سکتے ہیں تو سب سے بڑا جو مشکل پرابلم جو اسٹوڈنٹ کو آتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے جو ریلیونٹ ٹیچر ہوتے ہیں ان کو ہی سرچ آؤٹ نہیں کر سکتے تو اس ویڈیو کے اندر میں ڈیٹیل کے ساتھ اسٹیپ وائز بتاؤں گا کس طرح سے آپ لوگ ٹیچرس کو جو آپ کے ریلیونٹ جو پروفیسرز ہیں آپ ان کو کس طرح سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں ان کو سرچ کر سکتے ہیں آئیے اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو اسٹیپ وائز بتاتا ہوں آپ نے سب سے پہلے ٹیب اوپن کر لینا ہے اس ٹیب کے اندر وٹ ایور آپ جو بھی براؤزر چوز کر رہے ہیں میں یہاں پہ مائیکروسافٹ پین یوز کر رہا ہوں تو پھر آپ نے وہاں پہ لکھنا ہے جی یہ دیکھیں جی چچیانگ میں نے پہلے لکھا ہوا ہے یہاں پہ تو آپ یہاں پہ چچیانگ یونیورسٹی لکھیں لکھنے کے بعد جب آپ اس کو کلک کریں گے تو آپ کے پاس اس طرح سے چچنگ فرسٹ جو ہے نا سب سے پہلے یہاں پہ آ جائے گا چچنگ یونیورسٹی لکھا ہوا آ جائے گا زی جی او کے نام سے تو آپ اس کو کیا کرنا ہے اس کو آپ نے نیو ٹیب میں اوپن کر لینا ہے جب آپ اس کو نیو ٹیب میں اوپن کریں گے کرنا ہے جب آپ اس کو انٹر کریں گے اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے پاس اس طرح کا ٹیب اوپن ہو جائے گا جب اس طرح کا جب آپ اوپن ہوگا تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے جی اب یہاں پہ دیکھیں کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تو میں ایک اور چیز بتا دوں کہ چائنا کے اندر جو جتنی بھی چائنیز یونیورسٹیز ہیں نا انہوں نے اس طرح سے کچھ سیٹ اپ کیا ہوا ہے جب آپ اس کی جو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں اس کی لینگویج سے آل یونیورسٹیز آلموسٹ چائنیز میں ہیں تو جب اس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں تو جو ان کا ڈیٹا چائنیز میں ہوتا ہے وہ انگلش میں کمپلیٹ ڈیٹا نہیں آتا تو وہاں سے ٹیچرز کو سرچ کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے اب یہ دیکھیں اب جب ہم اس انگلش ورژن یوز کر رہے تو اس کے اندر کچھ ہمیں نظر نہیں آ رہا ہم کیسے ٹیچر کہاں سے ڈھونڈیں تو پھر جب اس طرح کا ٹیب اوپن ہوگا تو آپ نے کیا کرنا جی آپ نے یہاں پہ چلے جانا نیچے یہ دیکھیں جی یہ نیچے جو پیپل ڈائریکٹری ہے آپ نے یہاں پہ چلے جانا ہے تو آپ یہاں پہ جب اس کو کلک کریں گے اس کا نیو ٹیب اوپن کر دیں گے جب اس کو آپ نے نیو ٹیب اوپن کریں گے تو آپ کے پاس جو ہے نا یہ اس طرح سے ٹیب نیو ٹیب اوپن ہو جائے گا یہ دیکھیں اب دیکھیں اب یہاں پہ آئے تو کچھ بھی نہیں لکھا ہوا کیریئرز کے بارے سے ہے اسٹڈی اینڈ ریسرچ ہے لائف اینڈ اسپورٹس اس کے بعد آپ نے کیا کرنا جی اب دیکھیں نیچے آئیں گے آپ اب یہاں پہ آ جائیں گے کیونکہ ہم نے اسپیسیفک کالج یا اپنے اسکولس کو سرچ آؤٹ کرنا ہے تو آپ یہاں پہ آ جائیں گے جب آپ یہاں پہ آئیں گے تو آپ نے یہاں پہ اس کو نیو ٹیب میں اوپن کر لینا ہے جب آپ کو یہ نیو ٹیب جب اوپن کریں گے تو آپ کے پاس یہ اس طرح کا ٹیب اوپن ہو جائے گا یہ دیکھیں یہ سارے اب یہ دیکھیں یہ جو آرٹس اینڈ ہیومینٹیز ہے اس کے بعد سوشل سائنسز ہے اس کے بعد سائنس ہے انجینئرنگ کالج آف انجینئرنگ ہے انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجی ہے اس کے بعد ایگریکلچر لائف اینڈ انوائرمنٹ سائنسز ہے کیونکہ میرا جو تعلق ہے وہ اسی فیلڈ سے ہوں ایگریکلچر سے ہوں تو میں آپ کو اس کے بعد دیکھ لوں میڈیسن ہے فارماسیوٹیکل سائنسز ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے ایگریکلچر کی بات کریں گے تو ہمارا میرا جو کالج ہے آپ دیکھیں اس ایگریکلچر کے اندر بھی کالج آف لائف سائنسز آتا ہے کالج آف بایو سسٹمز آتا ہے اس میں کالج آف انوائرمنٹل اینڈ ریسورس سائنسز آتا ہے کالج آف ایگریکلچر اینڈ بایو ٹیکنالوجی کیونکہ میں اس کالج کے اندر اور جو کالج آف اینیمل سائنس ہے وہ بھی اس کے اندر ہے بہت سارے لوگ یہ ہوتے ہیں کہ وہ اس کو کالج آف اینیمل سائنس جو ہے وہ کسی اور جو اس میں کالج میں ڈھونڈتے رہتے ہیں وہاں جو ان کو بڑا مشکل ہو جاتا ہے ان کے لیے تو اب میں اس کو جب اس کو نیو ٹیب میں اوپن کروں گا تو یہ میرے پاس یہ دیکھیں جی اس طرح سے یہ آ گیا جی
अब ये देखें यहाँ पे, अब ये डिपार्टमेंट्स हैं देखें ना जी। अब जब एग्रीकल्चर में क्या, तो एग्रोनॉमी है, हॉर्टिकल्चर है, प्लांट प्रोटेक्शन है, टी साइंस है, उसके बाद जनाब हमारे पास अप्लाइड बायोलॉजिकल साइंस है। तो हमने क्या करना है जी, अब हमने इनमें से हमने, क्योंकि मेरा जो अब आगे जो फर्दर मेरा जो मेजर है, जो मेरी वो है स्टडी है, वो प्लांट प्रोटेक्शन में है, एंटोमोलॉजी में है। तो अब जब आप इसको न्यू टैब में ओपन करेंगे तो आप इसमें आ जाएंगे। जब इसमें आएंगे तो ये देखें जी, ये सारी चीज़ें हैं जी, स्टूडेंट लाइफ है, एकेडमिक्स है, रिसर्च है, फैकल्टी है। अब हमें क्या करना है, जब हमने फैकल्टी में चले जाना है, ये फैकल्टी है। अब इसमें फैकल्टी ऑनर्स हैं, उसके बाद फैकल्टी मेंबर्स हैं। तो अब इसको क्या करेंगे जी, इसको न्यू टैब में ओपन कर देना है जी। अब ये देखें जी, अब हम जब यहाँ पे पहुँचे तो, क्योंकि हम मैं जो, अब देखिए जो इसमें दो तीन इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूट ऑफ पेस्टिसाइड इन्वायरमेंटल टॉक्सिकोलॉजी है, इंस्टीट्यूट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी है, इंस्टीट्यूट ऑफ इंसेक्ट साइंस है, क्योंकि मैं इंसेक्ट साइंस से हूँ। तो हम इसको इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद ये देखें जी, हमारे पास ये टैब ओपन, जैसे प्रोफेसर आ गए। ये देखें जी, ये प्रोफेसर, ये वो प्रोफेसर हैं। अगर आप, मैं एक यहाँ पे एक चीज़ आपको बता दूँ जो बहुत अहम है, अगर आप वो पीएचडी के लिए जो टीचर जो प्रोफेसर को सर्च कर रहे हैं, तो फिर आप, मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप लोग प्रोफेसर को, जो फुल प्रोफेसर होते हैं, उनसे कांटेक्ट करें, बजाय ऐसे कि आप एसोसिएट प्रोफेसर को जो है ना कॉन्टैक्ट करें। चाइना के अंदर ये है कि सिर्फ जो प्रोफेसर होते हैं वो ही पीएचडी स्टूडेंट हैं। अब देखें यहाँ पे, अब मैं अपने प्रोफेसर की बात करूँ तो ये मेरा प्रोफेसर है जी। अब आपने क्या करना है जी, क्योंकि ये मेरा प्रोफेसर है जिसके साथ मैं पोस्ट डॉक कर रहा हूँ, तो आप न्यू टैब ओपन करेंगे तो अब यहाँ पे ये देखें, ये प्रोफेसर का जो